وزیر مملکت مراد سعید اس وقت اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں، آئیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ مضبوطی تھی کہ اس لیے جو ڈیولپنگ ورلڈ ہے وہاں پہ یہ بڑے پروجیکٹ لائے جاتے ہیں بغیر اپنی پراپر پلاننگ کے، کہ اس میں پیسہ بنایا جاتا ہے۔ لہذا ہم نے اس ڈپارٹمنٹ کے اندر ٹرانسپیرنسی کو انشور کرنے کے لیے اپنے 70 دن کے پلان میں رکھا ہے کہ ابھی کوئی بھی من پسند لوگوں کو ٹھیکے نہیں دیے جائیں گے اور ای ٹینڈرنگ کی طرف ہم جائیں گے، دوسرا ای بیڈنگ کی طرف جائیں گے، اور تیسرا نچلی سطح پہ کرپشن ختم کرنے کے لیے جو کمیشن کا کلچر تھا اس کو ختم کرنے کے لیے ہم ای بلنگ کی طرف بھی جائیں گے۔ تو انشاءاللہ پہلے 60 دنوں کے اندر آپ دیکھیں گے کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں ایک بڑی تبدیلی آپ کو نظر آئے گی، اور ٹرانسپیرنسی کی طرف یہ پہلا قدم ہوگا کہ ای ٹینڈرنگ، ای بلنگ اور ای بلنگ، اس کی طرف ہم چلے جائیں گے۔ دوسری چیز، جب آپ ٹرانسپیرنسی لا رہے ہو تو ظاہر سی بات ہے کہ پچھلے بھی پروجیکٹس ہوئے تھے، اس میں کیا کچھ ہوا، تو ہم نے اکاؤنٹیبلٹی کی طرف بھی جانا ہے۔ ہم نے تو خود اپنی طرف اپنے آپ کو ٹرانسپیرنسی اور شفافیت کے لیے کہہ دیا کہ ہم اس سسٹم کو اب ٹھیک کر دیں گے اور ڈائریکشن دے دیں گے، لیکن جو پرانے پروجیکٹس تھے ہم نے چند پروجیکٹس نکالے۔ آج ہم اناؤنس کرنے کہ 6 جو پروجیکٹس ہیں اس کو ہم تھرڈ پارٹی آڈٹ کے لیے دے رہے ہیں، اور تھرڈ پارٹی کو آڈٹ کے لیے جو پروجیکٹس ہم دے رہے ہیں اس میں آپ حیران ہوں گے کہ ایک پروجیکٹ 5 ارب سے شروع ہوتا ہے اور اس کی جو کاسٹ بڑھ جاتی ہے وہ 600 کروڑ 6 بلین بڑھ جاتی ہے، دوسرا پروجیکٹ 7 ارب سے شروع ہوتا ہے وہ 26 بلین 1900 کروڑ اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، پھر تیسرا پروجیکٹ 6 ارب سے شروع ہو جاتا ہے وہ 19 ارب تک چلا جاتا ہے، 3 گنا اس میں اضافہ 1300 کروڑ، پھر ایک اور پروجیکٹ۔ تو یہ 6 پروجیکٹس ہم نے سلیکٹ کیے اور 34 اور پروجیکٹس جو کمپلیٹ ہو چکے ہیں اس کی ہم تھرڈ پارٹی آڈٹ بھی کروائیں گے۔ ضروری کیوں ہے؟ ضروری اس لیے ہے کہ آپ اس میں دیکھو کہ آیا ڈپارٹمنٹ کی طرف سے خامیاں تھی، آیا کنٹریکٹر کی طرف سے تھی، آیا کنسلٹنٹ کی طرف سے تھی، ٹائم کیوں زیادہ لیا گیا، اور اس ٹائم کے اضافے سے اور جو ٹائم اس میں زیادہ لگا اس سے میرے ملک کے خزانے کو کتنا بڑا نقصان پہنچا۔ اس چیز کو ہم نے روکنے کے لیے اکاؤنٹیبلٹی کا بھی آغاز کر دیا، اور انشاءاللہ کل سے ہم یہ 6 پروجیکٹس دے دیں گے، اور 34 مزید پروجیکٹ جو کمپلیٹ ہے اس کی ہم دیکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ اس میں ڈیٹیل جو سامنے آئے گی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تیسری چیز، جو پرائم منسٹر صاحب کے ایک ویژن ہے کہ ہم نے پاکستان کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ میں جو وزیر تھے، مشیر تھے، اور بڑے بڑے عہدوں پہ جو فائز لوگ تھے وہ کس طرح حکومتی خزانے کا بے دریغ استعمال کر رہے تھے، میں آپ کو جب یہ چیز دکھاؤں گا تو آپ حیران رہ جاؤ گے کہ صرف این ایچ اے کے اندر ہمارے پاس 177 گاڑیاں یہ اور 147 اور پھر ہمارے پاس 42 لگژری گاڑیاں، یہ ایکسٹرا تھی، ایکسٹرا ان سینس کہ گاڑی کی حالت ایکسٹرا نہیں تھی، لیکن محکمے کے جو افسران ہے یا فیلڈ ورک جو ہو رہا ہے اس سے ہٹ کر لوگوں کے پاس تھی، کیونکہ مشیر نے، وزیر نے، کوئی بڑے افسر نے خود استعمال کی، ان کی بیوی بچوں نے استعمال کی۔ تو لہذا ہم اس کو نیلام کریں گے، اکشن کے لیے دیں گے۔ یہ قومی خزانے کے اوپر نہ صرف بوجھ تھا بلکہ 3 کروڑ روپیہ اس کے مینٹیننس کے لیے بھی دیا جا رہا تھا۔ تو پہلے دن کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ، جو پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے، اس طرف ہم نے قدم لے لیا کہ ایک تو بے دریغ جو استعمال ہو رہا تھا عوامی خزانے کا وہ ختم، یہ گاڑیاں 42 لگژری۔ اب مجھے بتائیں کہ فیلڈ پہ آپ جا رہے ہیں رینج روور گاڑی وہاں پہ کیا کر رہی ہے؟ رینج روور گاڑیاں بھی اس میں ہیں، پراڈو، پجیرو، یہ ساری گاڑیاں جو ہیں اس کو ہم نیلام کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ، اور یہ 60 دن کے اندر آپ یہ پروسیس مکمل ہوتا دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ 3 کروڑ جو عوامی خزانے کو اس کے اوپر ہم پے کر رہے تھے، عوام پے کر رہی تھی اس پہ ایکسٹرا، اس کو بھی ختم ہو جائے گا، اور وہ بھی عوامی خزانے کے لیے اور عوام کے لیے بچ جائے گا، عوام کے اوپر لگے گا۔ پھر ایک اور چیز، جو پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے ہمارے پاس، ہم نے پہلے فیس پہ یہ کیا ہے کہ ابھی ہم جا رہے ریسٹ ہاؤس ہے، ریسٹ ہاؤس ہے 2 کاغان ناران میں، اور میں آپ کو وہ دکھاؤں گا کہ وہ بالکل لیک جھیل کے کنارے ہیں، زبردست سے 2 ریسٹ ہاؤس بن سکتے ہیں۔ وہ جو بلڈنگس تھی وہ کبھی کبھار اگر کسی نے استعمال کی تو کی، ورنہ ایسی عوامی خزانے کے اوپر وہ بھی بوجھتا، اس سے ریوینیو جنریٹ ہوگا۔ پہلے مرحلے پہ وہ 2 ریسٹ ہاؤس جو ہے وہ ہم اس کو دیں گے، اس سے ریوینیو جنریٹ ہوگا، ڈپارٹمنٹ کو اس سے فائدہ ہوگا، اور وہاں پہ جو سڑک ہے اس کے اوپر ہم جا رہے بلڈ آپریٹ شیئر،
تو اس سے بھی سڑک بھی بن جائے گی وہاں پہ, ٹوریزم کا فروغ بھی ہوگا اور وہ بھی عوامی خزانے کو پیسہ آئے گا. اس کے لیے ہم نے میکینزم تیار کیا ہے کہ جو جھیل ہے وہاں پہ بالکل سامنے اس کے ایک طرف پہاڑ ہے دوسری طرف جھیل ہے, تو اس میں یہ ہوگا کہ جو واٹر اسپورٹس ہے وہ ایکٹیویٹی بھی ہوگی, ریسٹورینٹ بھی ہوگا وہاں پہ, عوام کے لیے بہترین فیسلٹیز ہوگی, تو کوئی بھی وہاں پہ جا سکتا ہے. تو وہ ہم کھول رہے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ڈپارٹمنٹ نے فیصلہ کیا کہ جتنی بھی اور بلڈنگز ہیں اس کو ہم اسی طرح لگائیں گے اور اس سے ریوینیو جنریٹ کریں گے انشاءاللہ, جو کہ ایکسٹرا ہے اور بوجھ ہے عوامی خزانے کے اوپر. پھر چوتھی چیز اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو, جو کہ پرائم منسٹر صاحب نے تو آغاز کر لیا ہے لیکن ہم نے اپنے ڈپارٹمنٹ کے اندر کل جب میٹنگ کی تو 9 مقامات ہمارے سامنے آئے اور اس میں عوامی خزانے کو کتنا اور سرکار کا کتنا پیسہ ہمارے پاس آ جائے گا, 120 کروڑ. تو 120 کروڑ پہلے فیس پہ 7 دن کے اندر ہم یہ کریں گے اور باقی جو حیدرآباد اور باقی مقامات پوری پاکستان کے اندر جو ہماری زمینیں ہیں کیونکہ ایکڑوں پہ محیط ہے اس کو بھی ہم لے کے آئیں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ 7 دن کے اندر ہم یہ پلان بھی لے کے آئیں گے کہ کس طرح ہم اس کا اچھا استعمال کر کے پاکستان کو فائدہ پہنچا سکتے ہیں. تو یہ بھی ہمارے 7 دن کے اندر کے پلان کے اوپر ہے. 1700 کروڑ 1700 کروڑ پہلے فیس پہ ہمارے پاس آ جائے گا اس سے, اور باقی جو ہے وہ ہم آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد جو پرائم منسٹر صاحب کا 10 بلین ٹریز جو ایک گرین پاکستان پروجیکٹ ہے موٹر وے کے اوپر اور ہائی ویز کے اوپر, ہم انشاءاللہ بغیر پاکستانی قوم کا پیسہ استعمال کیے کلائمیٹ چینج انوائرمنٹ منسٹریز ان سے ہم ایم او یو کریں گے, اور یہاں پہ ہم جو پرائم منسٹر صاحب کا جو گرین پاکستان ویژن ہے اس میں موٹر وے اور ہائی ویز اپنا حصہ ڈالے گی, اور اس کا ہم نے پورا کون کون سے مقامات پہ ہوں گے اور ایسا ہو کہ پھر سروائیو بھی کرے. اس کے ساتھ ہم نے ایک اور ڈیٹا بھی نکالا, ڈیٹا یہ نکالا کہ ابھی تک جو موٹر وے پہ آپ کبھی کبھار پودے دیکھتے ہیں کہ وہ لگائے جاتے ہیں اور اس کی مینٹیننس کے پیسے بھی دیے جاتے ہیں عوامی خزانے سے, تو وہ سروائیو نہیں کر پاتے, اس کا کوئی خیال نہیں رکھتا, تو اس کا بھی ہم آڈٹ کرنے جا رہے ہیں, تو اس طرف بھی ہم جا رہے ہیں اور اس کا بھی آڈٹ ہوگا. پھر اس کے علاوہ ہم جا رہے ہیں یہ جو مستقبل کے پروجیکٹس ہیں وہ کیا ہوں گے, ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف بھی جا رہے ہیں, ہم بھی اوٹی کے اوپر بھی جائیں گے, ہم نئے معاہدوں کی طرف جائیں گے جس طرح کے سکر سے حیدرآباد ہمارا موٹر وے ہوگا بہت بڑا پروجیکٹ ہے, پھر ہمارا چکدرا سے آگے جو ٹوریزم اسپاٹس ہے ادھر تک جائیں گے, پھر پوری پاکستان کے اندر ہم کر رہے ہیں. لیکن ویژن کیا ہے, ویژن ہمارا یہ ہوگا کہ اگر کوئی پروجیکٹ کرنے ہم جا رہے ہیں اس سے چند چیزیں کیا پاکستان کو مل رہی ہے, نمبر 1 انوائرمنٹ فرینڈلی پروجیکٹ ہوگا, نمبر 2 کیا ہمارا ملک زرعی ملک ہے, کیا ہم اپنے فارمر کو اپنی زراعت کو اس سے فروغ دے رہے ہیں, کیا اس طرف ہم بڑھ رہے ہیں, یہ بھی ہمارے پروجیکٹ کا پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ اور بیوٹی کا حصہ ہوگا. تیسری چیز ہم اپنے ٹوریزم کو, ہم ہمیشہ سے کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا کا خوبصورت ترین ملک ہے, تو کیا ہم نے اس خوبصورت ترین مقامات تک پہنچنے کے لیے کچھ کیا ہے, مقامات تو خوبصورت ہے لیکن پہنچنے تک رستہ نہیں ہے, تو ہم نے ادھر بھی جانا ہے. چوتھی چیز اس سے کیا ہوگی, جب ٹوریزم کو آپ فروغ دے دو گے اپنے فارمرز کو ان کے لیے آسانی پیدا کر دو گے, اکنامک ایکٹیویٹی آپ جنریٹ کر لو گے, اس سے روزگار بھی ملے گا. جو پرائم منسٹر صاحب کا ویژن ہے کہ 10 ملین ہم نے نوکریاں پیدا کرنی ہے, انشاءاللہ کمیونیکیشن منسٹری اس میں سب سے زیادہ اپنا حصہ ڈالے گی اور آپ کے سامنے آئے گا کہ جب ہم کس طرف جائیں گے ایک ویژن کے ساتھ. ایک اور چیز بھی آپ نے دیکھی ہے کہ کبھی کبھار پروجیکٹ اس وجہ سے رک جاتے ہیں کہ وہاں پہ آپ فیزیبلٹی تو بنا دیتے ہو لیکن لینڈ یوٹیلائزیشن اور وہ چیزیں ٹھیک نہیں ہوتی, کبھی مسئلے آ جاتے اس میں, تو ہم نے ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہے اور کس طرح اپنے پاکستان کے ایک ایک انچ کا کس طرح بہتر طریقے سے استعمال کرنا ہے, تو یہ ہمارے فیوچر پروجیکٹ ہو جائیں گے. پھر اس کے علاوہ یہ ریزارٹ تو آپ نے نارنگ میں نے بتا دیا کہ وہ بھی ہوگا, پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم ایک ایپ لے کے آ رہے ہیں, موبائل ایپ 45 دن جب ہم یہ اناؤنسمنٹ کر لیں گے اس کے بعد 45 دن کے اندر کوئی بھی پروجیکٹ ہے اگر ساؤتھ پنجاب میں یا ملاکن ڈویژن میں یا کسی اور سندھ کے انٹیریئر سندھ میں کسی کو اپنی سڑک کے اوپر سوال کرنا ہو کہ یہ میری سڑک بننا تھا اس کو اس کے لیے پیسہ بھی آیا تھا اس کا کیا ہوا, وہ خود ایپ کے اوپر اس کو ایک ایک ڈیٹیل آئے گی کہ ایک پروجیکٹ کا اس کے لیے حکومت نے اتنا پیسہ مختص کیا, اس پہ اتنے عرصے میں کمپلیٹ ہونا تھا اور اس نے آگے جا کے اتنا پیسہ ابھی تک خرچ ہوا اور پورا پروجیکٹ اتنے عرصے میں کمپلیٹ ہو جائے گا, ساری ڈیٹیل ان کے سامنے آئے گی. اس میں دو چیزیں ہو جائے گی,
ایک عوام جو ہے ان کو اپنی سڑک کا اور اپنے انفراسٹرکچر کا اس کا علم ہوگا. دوسرا اس میں ٹرانسپیرنسی آ جائے گی کیونکہ ڈے ٹو ڈے جو پروگرس ہو رہی ہے وہ ان کے سامنے بھی آئے گی. تیسری چیز ہم موٹر ویز کے اوپر جو چیزیں وہ ایک اور ایپ لے کے آئیں گے جس کو ہم پاسبان کا نام ہم نے دیا ہوا ہے اور اس میں یہ ہوگا کہ آپ اگر ٹریول کر رہے ہیں تو آگے موسم کیسا ہے, آگے وہاں پہ کوئی اللہ نہ کرے کوئی ایکسیڈنٹ, کوئی موٹر روڈ بلاک, کوئی یہ چیزیں تو نہیں آ رہی ہے, تو پوری قوم کو اس کا بھی پتا ہوگا اور وہ ایپ آپ کو یہ بھی بتائے گی. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم اس ایپ کو پھر آگے بڑھائیں گے اور اس میں جو ہمارے آفیسرز ہیں, منسٹر ہیں, جو محکمے والے ہیں, ان کے اٹینڈنس, ان کی کیا ایکٹیویٹیز ہے, تو وہ چیزیں بھی آپ کے سامنے آئے گی. تو یہ تو مختصرا ہمارے 60 دن کا جو پلان ہے وہ اس کے اوپر ہم اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر, ٹرانسپیرنسی کے اوپر, فیوچر جو ہمارے پروجیکٹس ہیں اس کے اوپر, ان چیزوں کے اوپر عمل درآمد کریں گے. پھر سی پیک کے 2 پروجیکٹس بھی ہمارے جو این ایچ ہے ہم مل کر کر رہے ہیں, تو اس میں ہم نے انشاءاللہ اس کی بر وقت تکمیل اور اس کے ساتھ ساتھ اس کی معیار کو قائم رکھتے ہوئے اس کام کو تیز کرنا ہے اور انشاءاللہ وہ بھی ہم بر وقت تکمیل کو بھی یقینی بنائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ ہم معیار کو بھی قائم رکھیں گے. پھر آگے جو ہماری پروجیکٹ تھے جس طرح کے کوہاٹ سے ڈی اے خان, اس کی کمٹمنٹ تو ہوئی تھی لیکن اس کا پیسہ وہ ساری چیزیں رہ گئی تھی, اس کی طرف بھی ہم جائیں گے. پھر ہمارا چترال سے آگے گلگت بلتستان تک جو روٹ تھا اس کے اوپر بھی ہم جائیں گے اور جو کمٹمنٹس ہوئی تھی اور جو معاہدے اور جو ایم او یوز پھر آگے نہیں بڑھ سکے اس کو انشاءاللہ ان 60 دنوں کے اندر ہم سپیڈ اپ کریں گے. اور کمیونیکیشن ڈپارٹمنٹ میں بہت جلد مثبت تبدیلیاں لائی جائیں گی, کرپشن کو ختم کرنے کے لیے ای بلنگ کی طرف جائیں گے, 6 منصوبوں کو 3rd پارٹی آڈٹ کے لیے پیش کر رہے ہیں, جبکہ 34 مزید منصوبوں کی بھی چھان بین کریں گے, پرانی عمارتوں کو تجارتی مقاصد کے لیے استعمال کر کے منافع بخش بنائیں گے, موٹر ویز اور ہائی ویز پر گرین پاکستان منصوبے کے تحت درخت بھی لگائے جائیں گے. وزیر مملکت مراد سعید اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے.